بسم الله الرحمن الرحيم والليل اذا يخشى والنهار اذا تجلى وما خلق الذكر والانثى ان سعيكم لشتى فاما من اعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى واما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى گزشتہ صورت میں اعمال اور جزا کا مختلف ہونا مذکور تھا اس صورت میں بھی یہی مضمون ہے ولیل ادا یکشا قسم ہے رات کی جب کہ وہ سورج کو اور دن کو چھپا لے و نہاری ادا تجلا اور قسم ہے دن کی جب کہ وہ روشن ہو جائے وما اور اول انسا اور قسم ہے اس ذات کی یعنی اللہ کی جس نے نر اور مادہ کو پیدا کیا اب آگے قسموں کا جواب ہے ان یکم لشتا کہ بے شک تمہاری کوششیں یعنی اعمال مختلف ہیں اور اسی طرح ان کے ثمرات اور نتائج بھی مختلف ہیں مطلب یہ ہے کہ انسان اپنی فطرت سے کسی نہ کسی کام کے لیے کوشش عمل اور جد و جہد کرنے کا عادی ہے مگر بعض لوگ اپنی جد و جہد اور محنت سے دائمی راحت کا سامان کر لیتے ہیں اور بعض دوسرے اپنی اسی محنت سے دائمی عذاب خرید لیتے ہیں جیسے حدیث میں ہے کہ ہر انسان جب صبح کو اٹھتا ہے تو وہ اپنے نفس کو تجارت پر لگا دیتا ہے کوئی تو اس تجارت میں کامیاب ہوتا ہے اور اپنے آپ کو عذاب آخرت سے آزاد کر لیتا ہے اور کوئی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس کی محنت اور کوشش ہی اس کی ہلاکت کا سبب بن جاتی ہے مگر عقل کا کام یہ ہے کہ پہلے اپنی کوشش اور عمل کے انجام کو سوچے جس عمل کے انجام میں وقتی آرام اور لذت ہو مگر دائمی عذاب اور رنج کا سبب بنے اس کے پاس نہ جائے قسم اور جواب قسم میں مناسبت ظاہر ہے کہ رات اور دن بھی اسی طرح مختلف ہیں جس طرح تمہارے اعمال اور ان کے نتائج و ثمرات مختلف ہیں اور اسی وجہ سے یہاں خالق کی صفت بھی ایسی لائی گئی ہے جس میں دو مختلف چیزیں یعنی نر اور مادہ مذکور ہیں گزشتہ آیت یعنی ان نسا یکم لشتا میں کوشش اور عمل کا ذکر تھا اب آگے اسی کوشش اور عمل کے اعتبار سے انسانوں کے دو گروہ بیان فرماتے ہیں اور یہاں ان دونوں گروہوں کے تین تین اوصاف ذکر کیے گئے فَأَمَّا مَنْ بسد قبل حسنا سو جس نے اللہ کی راہ میں مال دیا اور اللہ سے ڈرا اور اچھی بات یعنی ملت اسلام کو سچا سمجھا یعنی اسلام کو اختیار کیا فسن رحل یسرا تو ہم اس کو راحت کی چیز کے لیے سامان دے دیں گے یعنی راحت کی چیز سے نیک عمل مراد ہے اور نیک عمل کے واسطے سے جنت مراد ہے جو کہ یسر کا سبب اور محل ہے وہ امام خلاغنا وزب حسنا اور جس نے واجب حقوق سے بخل کیا اور خدا سے ڈرنے کے بجائے خدا سے بے پروائی اختیار کی اور اچھی بات یعنی ملت اسلام کو جھٹلایا یعنی اسلام کو قبول نہ کیا فسن لِلْعُسْرَى تو ہم اس کو تکلیف کی چیز کے لیے سامان دے دیں گے یعنی تکلیف کی چیز سے بدعملی اور گناہ مراد ہے اور بدعملی کے واسطے سے دوزخ مراد ہے جو کہ عسر کا سبب اور محل ہے یہاں ان دونوں گروہوں میں سے پہلے گروہ کے بارے میں فرمایا فسن رحول یسرا یسرا کے لفظی معنی ہیں آسان اور آرام دہ چیز جس میں مشقت نہ ہو اس سے مراد جنت ہے اسی طرح اس کے بالمقابل دوسرے گروہ کے متعلق فرمایا کے کے لفظی معنی مشکل اور تکلیف دے چیز کے ہیں اس سے مراد جہنم ہے ان دونوں جملوں کے معنی یہ ہیں کہ جو لوگ اپنی کوشش اور محنت پہلے تین کاموں میں لگاتے ہیں یعنی اللہ کی راہ میں خرچ کرنا اللہ سے ڈرنا اور ایمان کی تصدیق تو ان لوگوں کو ہم یسرا یعنی جنت کے لیے اعمال آسان کر دیتے ہیں اور جو لوگ یہ کوشش اور عمل دوسرے تین کاموں میں لگاتے ہیں ان کو ہم عسرا یعنی جہنم کے لیے اعمال آسان کر دیتے ہیں یہاں بظاہر مقام کا تقاضا یہ کہنے کا تھا کہ ان کے لیے جنت یا دوزخ کے اعمال آسان کر دیے جائیں گے کیونکہ آسان یا مشکل ہونا اعمال ہی کی صفت ہو سکتی ہے مگر قرآن کریم نے اس کی تعبیر اس طرح فرمائی کہ خود ان لوگوں کی ذات اور وجود ان اعمال کے لیے آسان کر دیے جائیں گے اس میں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ ان کی طبیعتوں اور مزاجوں کو ایسا بنا دیا جائے گا کہ پہلے گروہ کے لیے جنت کے اعمال ان کی طبیعت بن جائیں گے ان کے خلاف کرنے میں وہ تکلیف محسوس کرنے لگیں گے اسی طرح دوسرے گروہ کا مزاج ایسا بنا دیا جائے گا کہ اسے جہنم کے اعمال ہی پسند آئیں گے انہی میں راحت ملے گی جنت کے اعمال سے نفرت ہوگی ان دونوں گروہوں کے مزاجوں میں یہ کیفیت پیدا کرنے کو اس سے تعبیر فرمایا کہ یہ خود ان کاموں کے لیے آسان ہو گئے ایک مرفو حدیث میں اس کی تائید اس طرح آتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم جو عمل کرتے ہو وہ کرتے رہو کیونکہ ہر آدمی کے لیے وہی کام آسان کر دیا گیا ہے جس کے لیے وہ پیدا کیا گیا ہے اس لیے جو اہل سعادت یعنی نیک بخت خوش نصیب ہیں تو اہل سعادت ہی کے اعمال ان کی طبعی رغبت بن جاتے ہیں اور جو اہل شقاوت بد یعنی اہل جہنم ہیں ان کے لیے اہل شقاوت ہی کے اعمال کرنا ان کا مزاج اور طبیعت بن جاتی ہے مگر یہ دونوں چیزیں اپنے خدا داد اختیار کو استعمال کرنے کے نتیجے میں ملتی ہیں اب آگے صاحب حسرا یعنی نصیب اہل جہنم کا حال بیان کیا جاتا ہے وما یغنی انہما لہو ادا تو اور اس کا مال اس کے کچھ کام نہ آئے گا جب وہ برباد ہونے لگے گا یعنی بربادی سے مراد جہنم میں جانا ہے یعنی جس مال کی خاطر یہ کم بد نصیب واجب حقوق میں بھی بخل کیا کرتا تھا اس پر عذاب آنے کے وقت یہ مال کچھ کام نہ دے گا للہدا واقعی ہمارے ذمے اپنے وعدہ کے مطابق فضل و احسان کے طور پر راہ کا بتلا دینا ہے سو وہ ہم نے پورے طور سے بتلا دیا ہے پھر کسی نے ایمان اور اطاعت کی راہ اختیار کر لی جس کا ذکر پیچھے ہے اور کسی نے کفر و معصیت کی راہ کو اختیار کر لیا جس کا ذکر پیچھے وہ امامم بخی لوسط میں ہوا ہے وہ ان لطول اولا اور جیسی راہ کوئی شخص اختیار کرے گا ویسا ہی ثمرہ اور بدلہ اس کو دیں گے کیونکہ ہمارے ہی قبضے میں ہے آخرت اور دنیا یعنی دنیا و آخرت دونوں میں ہماری ہی حکومت ہے اس لیے دنیا میں ہم نے احکام مقرر کیے اور آخرت میں ان احکام کی مخالفت یا ان کی اتباع پر سزا اور جزا دیں گے جس کا بیان پیچھے دو جگہ فسن یا میں ہو چکا ہے اب آگے مزید وضاحت اور تنقیح کے طور پر ارشاد ہوتا ہے ف اندر تو کم تلوا میں نے جو ابھی تمہیں مختلف اعمال کی مختلف جزائیں بتلا دی ہیں تو میں تم کو ایک بھڑکتی ہوئی آگ سے ڈرا چکا ہوں جس پر پیچھے آیت فسن يسره دلالت کرتی ہے تاکہ ایمان و اطاعت اختیار کر کے اس آگ سے بچو جس ایمان و اطاعت کا ذکر پیچھے میں آ چکا ہے اور کفر و معصیت اختیار کر کے دوزخ میں نہ جاؤ جس کفر و معصیت کا ذکر پیچھے آیت بخیل اوستغنا میں گزر چکا ہے کیونکہ اس آگ میں جانے اور نہ جانے کے یہی اسباب ہیں جن کا پیچھے بیان ہو چکا ہے چنانچہ اب آگے اسی کی سراہت ہے لَا كذب وتولّا کہ اس آگ میں ہمیشہ کے لیے وہی بدبخت داخل ہوگا جس نے دین حق کو جھٹلایا اور اس سے روگردانی کی اس آیت سے بظاہر یہ سمجھا جاتا ہے کہ مومن گناہ گار جو تکذیب کا مجرم نہیں وہ جہنم میں نہیں جائے گا اس لیے ضروری ہے کہ اس آیت کی مراد وہ ہو جو دوسری قرآن کریم کی آیات اور صحیح احادیث کے خلاف نہ ہو اس کی آسان توجی یہی ہے جو پیچھے تفسیر میں بیان کی گئی کہ یہاں دخول جہنم سے مراد وہ دخول ہے جو ہمیشہ کے لیے ہو اور ایسا دخول صرف کافر کے ساتھ مخصوص ہے مومن کسی نہ کسی وقت بلاخر اپنے گناہ کی سزا پوری کرنے کے بعد جہنم سے نکال لیا جائے گا بدبختوں کے مقابلے میں اب اہل سعادت اور تقوا شعار حضرات کی جزا اور بدلے کا بیان ہے وسی جن الَّذِي يُؤْتِي ماں لہو اور اس جہنم سے ایسا شخص دور رکھا جائے گا جو بڑا پرہیزگار ہے جو اپنا مال محض اس غرض سے دیتا ہے کہ گناہوں سے پاک ہو جائے یعنی صرف اللہ تعالی کی رضا اس کا مقصود ہے اہل شقاوت یعنی جہنمیوں کے مقابلے میں یہ اہل سعادت تقوی شہار جنتی حضرات کے بدلے کا بیان ہے کہ جو آدمی اتقا یعنی مکمل اطاعت حق کا عادی ہو اور وہ اپنا مال اللہ کی راہ میں صرف اس لیے خرچ کرتا ہے کہ وہ گناہوں سے پاک ہو جائے تو ایسا شخص اس جہنم کی آگ سے دور رکھا جائے گا عیسائیت کے الفاظ اگرچہ عام ہیں کہ جو شخص بھی ایمان کے ساتھ اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے اس کے لیے یہ بشارت ہے لیکن شان نزول کے واقعے سے معلوم ہوتا ہے کہ اصل مراد اس لفظ اتقا سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہے روایت میں آتا ہے کہ سات مسلمان ایسے تھے جن کو کفار مکہ نے اپنا غلام بنایا ہوا تھا جب وہ غلام مسلمان ہو گئے تو ان مسلمان ہونے والے غلاموں کو کفار مکہ طرح طرح کی ایزائے دیتے تھے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے اپنا بڑا مال خرچ کر کے ان کو کفار سے خرید کر آزاد کر دیا اس پر یہ آیت نازل ہوئی وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَى إِلَّا بْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى اور اپنے عالی شان پر وردگار کی رضا جوئی کے سوا اس کے ذمہ کسی کا احسان نہ تھا کہ اس دینے سے اس کا بدلہ اتارنا مقصود ہو یعنی جن غلاموں پر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے یہ احسان عظیم فرمایا کہ زر کثیر خرچ کر کے خریدا اور آزاد کر دیا ان غلاموں کا کوئی سابقہ احسان بھی ان کے ذمے نہیں تھا کہ جس کے بدلے میں صدیق اکبر یہ اقدام کرتے بلکہ ان کا مقصد اللہ تعالی کی رضا جوئی کے سوا کچھ نہ تھا اس میں نہایت ہی مبالغے کے ساتھ اخلاص کا بیان ہے کیونکہ کسی کے احسان کا بدلہ اتارنا ویسے بھی افضل اور موجب ثواب ہے لیکن یہ فضیلت میں اس احسان کے برابر نہیں ہو سکتا کہ جو احسان ابتداءن ہو پس جب اس شخص کا اللہ کی راہ میں خرچ کرنا اس سے بھی پاک ہے تو ریا وغیرہ گناہوں کی ملاوٹ سے تو بدرجہ اولا پاک ہوگا اور یہی کمال اخلاص ہے ایسے مومن شخص کے لیے پیچھے صرف جہنم سے بچنا مذکور تھا آگے آخرت کی مزید نعمتوں کا حاصل ہونا بھی بیان فرماتے ہیں یہ شخص عن قریب خوش ہو جائے گا یعنی آخرت میں ایسی ایسی نعمتیں ملیں گی جن سے اسے دائمی خوشی نصیب ہوگی یعنی جس شخص نے اپنا مال خرچ کرنے میں صرف اللہ تعالی کی رضا کو دیکھا اپنا کوئی دنیاوی فائدہ نہیں دیکھا تو اللہ تعالیٰ بھی آخرت میں اس کو راضی ہی کر دیں گے کہ جنت کی عجیب عجیب نعمتیں دائمی طور پر نصیب فرما دیں گے